इस महंगाई के दौर में कम आमदनी में किस तरह गुजारा करें? कम तनख्वाह वाले लोग किस तरह से अपना आसानी से गुजारा कर सकते हैं? कम आमदनी वाले लोग किस तरह से अपना बजट बनाएं? किस तरह से घर के खर्चों को मैनेज करें? किस तरह से बिल्स की पेमेंट आसानी से करें? और किस तरह से किराया वगैरह, फ़ीसें वगैरह तमाम चीज़ों को पूरा करते हुए बचत कर सकते हैं? आजकल की इस महंगाई के दौर में हर किसी का गुजारा मुश्किल से मुश्किल तरीन होता जा रहा है। लेकिन अगर आप स्मार्टली अपने खर्चों को मैनेज करके चलते हैं तो फिर आप बचत भी कर सकते हैं और अपने खर्चों को मैनेज भी कर सकते हैं। तो किस तरह से आपने बजट बनाना है, किस तरह से आपने अपने खर्चों को मैनेज करना है, तमाम चीज़ें आप लोगों को डिटेल्स के साथ आज की इस वीडियो में बताऊंगी। तो वीडियो को शुरू से आखिर तक लाजमी देखिएगा। इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप बचत भी करेंगे और अपने खर्चों को बहुत अच्छी तरह से मैनेज भी कर सकेंगे। मेरी कोशिश होगी कि आज के इस वीडियो में बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स मैं क्लियर करूं ताकि आप लोगों का कॉन्सेप्ट क्लियर हो कि किस तरह से आप बजट बनाकर कम खर्चों में अपना गुजारा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो स्टार्ट करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट किया है तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दिया करें। तो सबसे पहले आपने अपना मंथली बजट सेट करना है, अपना मंथली बजट बनाना है और हर महीने की इनकम एक्सपेंसेस रिकॉर्ड करना है। यानी जो भी कुछ आपने खर्चा किया है उन तमाम चीज़ों को आपने लिख कर रखना है, चाहे वो बड़ी से बड़ी चीज़ हो या छोटी से छोटी चीज़ हो। तमाम चीज़ों का आपने हिसाब लाजमी लिख कर रखना है। पहले अपने टोटल इनकम का अंदाज़ा लगाएं और फिर उसमें से ज़रूरी खर्चों को अलग करें। जो फ़िक्स चार्जेस हैं जो आपने हर हाल में हर सूरत पे करने हैं, जैसे घर का किराया, बिजली के बिल, गैस के बिल, फ़ीसें, पेट्रोल का ख़र्चा, पब्लिक ट्रांसपोर्ट, ग्रोसरी, ये तो लाजमी चीज़ें हैं। ये आपने हर सूरत में ही लेनी है और इन चीज़ों पर हर सूरत में ख़र्चा होना ही है। ये महीने के फ़िक्स एक्सपेंसेस होते हैं जो आपने हर सूरत में करना ही करना है। कभी ये एक्सपेंसेस ज़्यादा हो जाते हैं और कभी कम हो जाते हैं। अगर ये एक्सपेंसेस ज़्यादा होने लगें तो कोशिश करें कि इसको आप आहिस्ता आहिस्ता कम करना शुरू कर दें। किस तरह से करना है और किस तरह से आप अपने ख़र्चों पे कंट्रोल करके आप बचत कर सकते हैं, तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। सेविंग्स की इम्पोर्टेंस, हर महीने कुछ पैसे बचत के लिए अलग करें। सेविंग करने से आप अनएक्सपेक्टेड खर्चों के लिए तैयार रहेंगे। एक्सपेंस ट्रैकिंग, आप डेली खर्चों का रिकॉर्ड रखें। हर दिन के खर्चों के लिए लिखा करें, जो भी कुछ आपने ख़र्च किया है, जो भी कुछ आपने ख़रीदा है, बिल्स वगैरह की आपने पेमेंट की है, जो भी आपके रोज़ के ख़र्चे हैं वो लाजमी लिखा करें और उन चीज़ों का हिसाब लाजमी रखा करें। इन चीज़ों को लिख कर रखने से आपको पता होगा कि आपने कहाँ पर क्या ख़र्च किया है, कितने पैसे खर्च हुए हैं, कब खर्च हुए हैं। इन तमाम चीज़ों का हिसाब आपके पास होगा और इस तरह से आप ख़र्चों को कंट्रोल कर सकते हैं। कटिंग डाउन अननेसेसरी एक्सपेंसेस, यानी उन खर्चों को करना बंद करें जिनकी आपको ज़रूरत नहीं है। जिन चीज़ों की आपको ज़रूरत नहीं है, बिला ज़रूरत कोई भी चीज़ ख़रीदना बंद करें। कभी कभी ऐसा होता है ना, हम कहीं बाहर जाते हैं, शॉपिंग के लिए जाते हैं, ग्रोसरी के लिए जाते हैं, तो हमें कोई भी चीज़ अच्छी लग जाती है। आमतौर पे कोई बर्तन अच्छा लग जाता है, कोई कपड़े अच्छे लग जाते हैं, कोई डेकोरेशन पीस अच्छा लग जाता है, तो हम कुछ भी उठा कर ले आते हैं। तो इस तरह आपने नहीं करना। अपनी हेल्थ के लिए लाजमी बचत करें। कुछ पता नहीं होता कब सेहत ख़राब हो जाए, कब आपको डॉक्टर के पास जाना पड़ जाए, कब आपकी या आपके बच्चों की तबीयत ख़राब हो जाए, कहाँ पे कितना ख़र्चा आ जाए। तो इन चीज़ों के लिए लाजमी आप अलग से बचत किया करें। लोकल मार्केट्स के फ़ायदे, लोकल मार्केट से सामान ख़रीदें ताकि वहाँ पर आपका कम से कम खर्चा आए। लोकल मार्केट से सामान ख़रीदने से आप बहुत पैसे बचा सकते हैं। लोकल मार्केट से सामान ख़रीदने से आपको बेटर डील्स मिल सकती हैं। जहाँ पर डील्स लगी हों आप लाजमी वहाँ से ख़रीदारी करें। जैसे बाय वन गेट वन फ्री ऑफ़र लगी होती हैं, वहाँ सेल लगी हो तो आप वहाँ से शॉपिंग कर सकते हैं। इस तरह आप बचत कर सकते हैं। कोई भी अननेसेसरी चीज़ ख़रीदें तो बहुत सोच समझ कर ख़रीदें कि क्या वाकई में आपको इसकी ज़रूरत है, क्या ये चीज़ आपके लिए वाकई में बहुत ज़रूरी है,
اگر وہ چیز آپ کے لیے یا آپ کے گھر کے استعمال کے لیے ضروری نہیں ہے تو ایسی چیز کو بالکل بھی مت خریدیں جس سے آپ کا بجٹ آؤٹ ہو سکتا ہے۔ ویٹنگ فار سیل، سیل کا انتظار کریں۔ جب کہیں سیل لگا کرے تو آپ لازمی وہاں سے شاپنگ کیا کریں۔ سیل سے آپ کافی سارے پیسے بچا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر کوئی چیز بہت مہنگی مل رہی ہے لوکل مارکیٹ میں تو پھر آپ وہ سامان یوز میں بھی خرید سکتے ہیں، اور یوز میں ہی اگر آپ کو وہی چیز کم قیمت میں مل رہی ہے تو آپ اس چیز کو ضرور خریدیں۔ اس طرح آپ بہت سے پیسے بچا سکتے ہیں۔ اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے کہ مارکیٹ میں کوئی نئی چیز آتی ہے تو اس کی ڈیمانڈ بہت زیادہ ہوتی ہے اور اس کی پرائس بھی بہت ہائی ہوتے ہیں، جو آپ کی گنجائش نہیں بن رہی ہوتی ہے، آپ کے بجٹ سے باہر ہوتے ہیں۔ تو تھوڑا صبر کیا کریں، تھوڑا انتظار کیا کریں، سیل لگنے کا ویٹ کیا کریں۔ جب سیل لگ جائے تو آپ لازمی شاپنگ کریں۔ اس طرح آپ اپنے پیسوں کی بچت کر سکتے ہیں۔ ہر جگہ کہیں نہ کہیں تھوڑی تھوڑی بچت کر کے آپ پورے سال میں اچھی خاصی بچت کر سکتے ہیں۔ اس طرح سے آپ لازمی ہر جگہ کوشش کر کے تھوڑے تھوڑے پیسے بچانے کی عادت ڈالیں۔ یاد رکھیں، قطرہ قطرہ ہی سمندر بنتا ہے۔ بلز کو کیسے کنٹرول کیا جائے؟ خاص طور سے بجلی کے بل کو کس طرح سے کنٹرول کیا جا سکتا ہے؟ کوشش کریں بجلی کا استعمال کم سے کم کریں۔ ان نیسیسری لائٹس، فین وغیرہ بند کر دیا کریں، اور جب آپ ٹی وی نہیں دیکھ رہے تو ٹی وی کا سوئچ بھی آف کر دیا کریں۔ موبائل چارج ہو چکا ہو تو اسے بھی چارجنگ سے نکال کر سوئچ آف کر دیا کریں۔ اس طرح آپ بجلی کی اچھی خاصی بچت کر سکتے ہیں۔ شام کے ٹائم پر آپ فریج کو بھی آف کر سکتے ہیں، اور رات سونے سے پہلے آپ فریج آن کر سکتے ہیں۔ اس طرح بھی آپ بجلی کی کافی بچت کر سکتے ہیں۔ بجلی کے بل کی بچت ہوگی تو آپ کے پیسے بھی بچیں گے۔ کچھ لوگوں کو شاپنگ کا بہت کریز ہوتا ہے، باہر کھانے کا، گھومنے کا، تفریح کا اور ان نیسیسری خرچوں کا بہت شوق ہوتا ہے۔ لیکن کیا ہوتا ہے، مہینے کے سٹارٹ میں تو وہ سارے خرچے کر لیتے ہیں اور مہینہ ختم ہونے سے پہلے ہی وہ خالی ہاتھ ہو کر بیٹھ جاتے ہیں۔ اب کس طرح سے پورے مہینے کا خرچہ پلان کیا جائے، کس طرح سے خرچوں کو پورا کیا جائے، ان چیزوں کو لے کر وہ پریشان ہوتے ہیں۔ کیوں؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ وہ بجٹ اپنا پلان نہیں کرتے ہیں، وہ اپنا بجٹ نہیں بناتے ہیں۔ تو آپ نے ایسی غلطی نہیں کرنی۔ آپ نے اپنا بجٹ بنانا ہے، بجٹ کو پلاننگ کے تحت لے کر چلنا ہے۔ جو بجٹ آپ نے بنایا ہے کوشش یہی کرنی ہے کہ اس کو ہی فالو کرنا ہے۔ ان نیسیسری خرچوں سے آپ نے بچنا ہے۔ جتنا آپ فضول خرچی سے بچیں گے اتنی ہی آپ بچت کر سکیں گے، اور اتنے ہی آپ سکون سے اپنا گزارا کر سکیں گے، اور دوسروں سے ادھار مانگ کر شرمندہ ہونے سے بھی بچے رہیں گے۔ آپ نے جو اپنا بجٹ سیٹ کیا ہے اگر آپ اس کو صحیح طرح سے فالو کریں گے تو مہینے کے آخر میں آپ دیکھیں گے کہ آپ نے اچھے خاصے پیسے بچا لیے ہیں، اور یہ آپ کی سب سے بڑی خوشی ہوگی۔ میل پلاننگ، منتھلی میل پلاننگ کریں۔ گروسری ایکسپینسز کم ہو سکتے ہیں اس طرح سے۔ میل پلاننگ سے آپ ان نیسیسری آئٹم کو خریدنے سے بچ سکتے ہیں۔ میل پلاننگ میں آپ گروسری، منتھلی گروسری لیں۔ اس طرح سے آپ کو کافی بچت ہو سکتی ہے، کیونکہ زیادہ کوانٹٹی میں جب آپ چیزیں بائی کریں گے تو اس کی پرائس اتنی ہی تھوڑی کم ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ جو گھر کی کوکنگ ہوتی ہے اس میں ویکلی میل پلاننگ لازمی کیا کریں کہ آپ نے کون سے دن کیا چیز پکانی ہے اور کس طرح سے آپ نے گھر کو مینج کر کے چلنا ہے۔ اس طرح سے آپ روزانہ کچھ نہ کچھ پیسے بچا سکتے ہیں۔ DIY اور ہوم پروڈکٹس، گھریلو پروڈکٹس کا استعمال کر کے پیسے کس طرح بچا سکتے ہیں۔ DIY کلیننگ پروڈکٹس اور ہوم ریمیڈیز سے بھی آپ پیسے بچا سکتے ہیں۔ جو کام آپ خود کر سکتے ہیں اس کے لیے آپ کو کسی کی سروس لینے کی ضرورت نہیں۔ اگر آپ خود کر سکتے ہیں تو پھر آپ اس طرح سے وہ کام خود کر کے اپنے بہت سارے پیسے بچا سکتے ہیں۔ اگر گھر کے چھوٹے موٹے کام نہیں آتے آپ کو تو اس کے لیے آپ کو پریشان ہونے کی بالکل بھی ضرورت نہیں۔ آج کل سوشل میڈیا میں ہر چیز اویلیبل ہے۔ آپ سرچ کریں، جس چیز کی بھی آپ کو ضرورت ہے، جو کام بھی آپ کو نہیں آتا، آپ سرچ کر کے وہ کام سیکھ کر بھی کر سکتے ہیں۔ اس طرح آپ کو دوسروں کی محتاجی بھی نہیں ہوگی اور آپ کے بہت سارے پیسے بھی بچیں گے۔ سیکنڈ ہینڈ آئٹمز، ضروری چیزوں کے لیے سیکنڈ ہینڈ آئٹمز کا استعمال کریں۔ سیکنڈ ہینڈ آئٹمز خریدنے سے آپ بہت پیسے بچا سکتے ہیں۔ انٹرٹینمنٹ بجٹ، انٹرٹینمنٹ بجٹ کے لیے الگ سے بجٹ بنائیں اور اس پر عمل کریں۔ انٹرٹینمنٹ کا بجٹ الگ سے رکھنے سے آپ ایکسٹرا خرچوں سے بچے رہیں گے۔
یوز پبلک ٹرانسپورٹ کا استعمال کر کے ٹرانسپورٹیشن کاسٹ کم کر سکتے ہیں۔ پبلک ٹرانسپورٹ سے آپ ٹریول کاسٹ کو کافی حد تک کم کر سکتے ہیں۔ ہوم انٹرٹینمنٹ، گھر پر انٹرٹینمنٹ ایکٹیویٹیز کا پلان بنائیں۔ گھر پر فیملی کے ساتھ ٹائم گزارنے سے آپ کو باہر جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، اس طرح سے بھی آپ کے خرچوں میں کمی آئے گی۔ پلان بگ پرچیزز، بڑی خریداریوں کو پلان کر کے بجٹ میں فٹ کریں۔ بڑی خریداریوں کو پہلے سے پلان کرنے سے آپ انہیں بیٹر طریقے سے مینج کر سکتے ہیں۔ ان تمام باتوں پر عمل کر کے آپ اپنے خوابوں کو پورا کر سکتے ہیں۔ آپ کافی سارے پیسوں کی بچت کر سکتے ہیں اور ان بچائے ہوئے پیسوں سے آپ اپنی مرضی سے کوئی بھی چیز خرید سکتے ہیں یا پھر اپنی ضرورت کے حساب سے اپنے اوپر یا اپنی فیملی پر خرچ کر سکتے ہیں۔ تو ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک شیئر کریں، چینل کو بھی لازمی سبسکرائب کر دیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔